آج کا سوال، کس صحابی کا نام قرآن میں آیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ، بی علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، سی زید بن ثابت رضی اللہ عنہ، ڈی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔